अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इटली से रज़ा वसीम और आप देख रहे हैं टीवी फॉर यू। अफ़गानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी तेज़ी से जारी है और गुज़श्ता रोज़ तक बदख्शां में जो अफ़गान फोर्सेस के साथ उनकी झड़पें हो रही थीं, उसमें अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक 421 अज़ला हैं और 421 अज़ला में से 250 के करीब जो अज़ला हैं उन पर तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया है। गुज़श्ता तालिबान, माजी के तालिबान और 2021 के तालिबान में क्या फ़र्क है और उनकी स्ट्रेटजी अब क्या है, इस बारे में आज हम बात करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसकी लेटेस्ट जो डिटेल्स हैं वो आप तक पहुंचती रहें। अच्छा, तालिबान जो है इस वक्त पुरजोश है और उनकी स्ट्रेटजी ये है कि जो सरहदी इलाके हैं अफ़गानिस्तान के, जिनमें तुर्कमानिस्तान, ईरान और ताजिस्तान, पाकिस्तान, इस तरफ की जो सरहदें हैं, ख़ास तौर पे जो वो आज़ाद रियासतें हैं, उनके साथ जो उनकी सरहदें लगती हैं, अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान चाहते हैं कि उन सरहदों पर कब्ज़ा कर लिया जाए, उन पर कंट्रोल हासिल कर लिया जाए ताकि बैरूनी मुदाखलत कम से कम हो। अच्छा, अफ़गान फ़ौजी जो हैं इस वक्त वो बददिल हैं और मायूस हैं और बहुत सारी जगह पे तो उन्होंने हथियार डाल दिए और लड़ने से इनकार कर दिया। ताजिस्तान की सरहद पर बहुत सारे फ़ौजी लड़े बगैर उस तरफ दाखिल हो गए और ताजिस्तान ने अपनी सरहद पर तकरीबन 20,000 के करीब अपने फ़ौजी जमा कर दिए हैं जो इस सूरत हाल से निपटने के लिए कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, बदख्शां में जो उनकी लड़ाई हुई अफ़गान फोर्सेस के साथ, उसमें से 10 इलाके अब तक उन्होंने जो है उन पर अपना कंट्रोल हासिल कर लिया है और काबिल ज़िक्र बात यह है कि 10 में से 8 अज़ला पर तालिबान ने बग़ैर लड़े कंट्रोल हासिल किया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जैसे मैंने शुरू में बात की कि जो माजी के तालिबान थे, यानी गुज़श्ता जो उनकी हुकूमत थी, उस हुकूमत में जो उनका रवैया था, आज के तालिबान में वो रवैया नज़र नहीं आता। अभी एक रूसी एलची की मुलाकात हुई अफ़गान जो तालिबान है और दोहा में जो उनका हेड क्वार्टर है उनके जो तर्जमान है शाहीन, उन्होंने कहा कि तालिबान ने यकीन दहानी कराई है रूस को कि वो अफ़गानिस्तान का इलाका जो है किसी भी क़ुव्वत को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। उसका मतलब क्या है कि अगर अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान अपनी हुकूमत बना लेते हैं या वो कोई कोलिशन गवर्नमेंट मौजूदा हुकूमत के साथ मिलकर या दीगर पार्टियों के साथ मिलकर हुकूमत बनाते हैं, तो फिर भी अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को हमसाया ममालिक के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। तालिबान इससे पहले ये भी कह चुके हैं कि यहाँ पे जो सफारतखाने हैं, यहाँ पे जो सफारती अमला है, जो इंटरनेशनल डोनर्स हैं, जो उनकी एसोसिएशंस हैं, उनको कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। उनका ये कहना था कि जो मुज़ाहमतकार हैं सिर्फ़ उनके ख़िलाफ़ तालिबान लड़ेंगे। अच्छा, इस सूरत हाल में दो रवैये आपको नज़र आते हैं तालिबान के। एक तो ये कि वो सरहदी इलाकों पे कंट्रोल हासिल कर रहे हैं। बदख्शां का इलाका, इससे पहले हालात आपने देखा। फिर जो अफ़गान इस वक्त हिकमत अमली है, अगर उसको एक सेकंड के लिए डिस्कस करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि तमाम तर कलाबंदी जो है वो काबुल के इर्द के अंदर की जा रही है ताकि तालिबान को काबुल के अंदर रोकने, दाखिल ना होने दिया जाए और उनको बाहर ही रोका जाए। ये है इस वक्त हिकमत अमली अफ़गानिस्तान में मौजूदा हुकूमत की। और उसके नतीजे में तालिबान क्या कर रहे हैं, वो सरहदी इलाकों को कंट्रोल कर रहे हैं। यानी वो सितंबर तक या अभी जॉन बाइडन ने जो कहा है कि अगस्त तक हम अपना इनखला मुकम्मल कर लेंगे, तो तालिबान किसी भी सूरत में अगस्त से पहले कोई ऐसा काम नहीं करना चाहते जिस पर उनके ऊपर एतराज़ आए या बैनुल अक़वामी दबाव उनके ऊपर आए। अफ़गानिस्तान के अंदर काबुल के ऊपर चढ़ाई करना या उसके ऊपर कब्ज़ा करना बज़ाहिर तालिबान के लिए मुश्किल नज़र नहीं आता और हालात ये बता रहे हैं जिस तरह उनको ज़्यादा मुज़ाहमत का सामना नहीं है और फ़ौजी जो हैं अफ़गान फ़ौजी वो बददिल होकर
یا خوفزدہ ہو کر یا حالات کے پیش نظر طالبان کے بڑھتی ہوئی قوت کو دیکھتے ہوئے تاجکستان اور اب تو ایران کے اندر بھی وہ داخل ہو گئے ہیں۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ بدخشاں کے کنٹرول حاصل کرنے کے دوران تورگندی ایک علاقہ ہے اور ایک اسلام قلعہ ایک علاقہ ہے۔ یہ دو سرحدی علاقے ہیں جو ایک کراسنگ بناتے ہیں، جو متصل ہیں یہ سرحدی علاقے ایران سے اور ترکمنستان سے اور تاجکستان سے بھی۔ تو ان علاقوں کا کنٹرول حاصل کرنے کے بعد اب تجارتی راستے بند ہو گئے ہیں، اب گزرگاہ کے راستے بند ہو چکے ہیں افغانستان کے اندر آنے کے لیے۔ تو اس سلسلے میں تازہ دم فوجی دستے موجودہ حکومت نے وہ علاقے خالی کروانے کے لیے اسلام قلعہ کا علاقہ اور ترگندی کا علاقہ جو ہے اس کے اوپر کنٹرول دوبارہ سے حاصل کرنے کے لیے تازہ دم فوجی دستے بھی بھیجے ہیں، اور وہ کوشش کریں گے اور ان کی یقیناً حکمت عملی یہی ہوگی موجودہ حکومت کی کہ کم از کم ان سرحدی اور گزرگاہوں سے طالبان کو دور ہٹایا جا سکے۔ لیکن چونکہ مزاحمت نظر نہیں آ رہی ہے طالبان کو، ان کے سامنے افغان فوجی جو ہیں وہ کھڑا نہیں ہو پا رہے ہیں، لہذا طالبان اپنی پیش قدمی کو بڑھا رہے ہیں۔ اس صورتحال میں ہمارے لیے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر افغانستان کے اندر طالبان اپنا کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں اور کابل کے اندر بھی چلے جاتے ہیں تو ان داخلی طور پر یا خارجی طور پر افغانستان کے اندر طالبان کو ان کی ایک حکومت بنانے میں رکاوٹ پیدا کی جاتی ہے، تو پھر وہاں پہ خانہ جنگی ہوگی، اور خانہ جنگی کا سب سے زیادہ نقصان جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کو ہوگا، کیونکہ جو پناہ گزین ہیں وہ ان علاقوں کی طرف ہجرت کریں گے۔ ہمارے پاس چونکہ پہلے سے افغانستان میں سے آئے ہوئے بہت سے پناہ گزین ہیں، تو پاکستان کو یہ تیاری کر کے رکھنی ہے کہ اگر ان کیس یہ صورتحال کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے اور طالبان اور موجودہ جو سیٹ اپ ہے گورنمنٹ کا ان کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ پیدا نہیں ہو پاتی، تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ اس صورت میں یقینی طور پہ خانہ جنگی کے نتیجے میں بہت سارے لوگ افغانی جو ہیں، جو فیملیز ہیں، خاص طور پہ جو بچے ہیں، بوڑھے ہیں، وہ ہمسایہ ممالک کا رخ کریں گے، اور ہمسایہ ممالک کو اس صورتحال کے لیے تیار رہنا پڑے گا۔ آج بھی افغان وزارت خارجہ کی طرف سے مدد کی اپیل کی گئی ہے پاکستان کو، لیکن ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ کچھ ایلیمنٹس افغانستان کے اندر ایسے بھی ہیں جو پاکستان کی انوالومنٹ نہیں چاہتے افغانستان کے سیٹ اپ میں، اور کہتے رہتے ہیں کہ پاکستان بلا وجہ مداخلت کرتا ہے افغانستان کے معاملات میں۔ لیکن اب چونکہ دوبارہ سے یہ مدد کی ریکویسٹ کی جا رہی ہے پاکستان سے، تو پاکستان نے تو کبھی بھی اس سلسلے میں نہ نہیں کی ہے اور ہمیشہ اپنا کردار بہتر طریقے سے نبھانے کی کوشش کی ہے۔ لیکن اس دفعہ پاکستان کا ایک سٹینڈ ہے، ایک اصولی سٹینڈ ہے، جس سے آگاہ کر دیا ہے وزیر اعظم پاکستان نے ساری دنیا کو کہ جو بھی سیٹ اپ بنے گا آئندہ اگست اور ستمبر کے بعد، اور اس کے بعد جو صورتحال بنے گی، اس میں پاکستان جو بھی حکومت آئے گی افغانستان کے اندر صرف اس کی حمایت کریں گے اور اس کے ساتھ تعلقات رکھیں گے۔ یہ چیز یعنی اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر افغانستان کے اندر صورتحال کنٹرول سے باہر ہوتی ہے تو پاکستان اس کا حصہ نہیں بنے گا۔ جو بھی حکومت بنائے، امن مذاکرات کی حد تک پاکستان ہمیشہ سے افغانستان کے ساتھ رہا ہے اور آئندہ بھی رہنے کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ آج محمود قریشی نے جو ہمارے وزیر خارجہ، انہوں نے کہا کہ افغان طالبان کا لباس سادہ ہے لیکن وہ قابل اور ذہین ہے۔ اس سے بھی بہت لوگوں نے یہ اندازہ لگانے کی کوشش کی ہے کہ یہ کہتے ہوئے کہ افغانستان کی جو الیکٹڈ حکومت ہے اس کی بات کرنے کی بجائے پاکستانی حکومت یعنی وزارت خارجہ یا وزیر خارجہ طالبان کی حمایت کرتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں پاکستان کے اوپر جو افغانستان کی طرف سے دل اندازی کی جاتی رہی ہے اور ہو بھی رہی ہے اور الزامات مختلف طرح کے لگائے جاتے رہے ہیں، اس حالات میں پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ ایک حد تک افغانستان کے معاملات میں مداخلت کرے گا۔ اب افغانستان کے اندر اس تازہ صورتحال کے بعد ایک تو ہم نے ممکنہ جو ہجرت ہوگی اس کے متعلق بات کی، پاکستان کو یقینی طور پر اس کے لیے تیار رہنا ہوگا، اگرچہ پاکستان کے وسائل اتنے نہیں ہیں اور پہلے سے افغان شہری جو ہیں بڑی تعداد میں پاکستان کے اندر موجود ہیں، وہ کاروبار کے اندر بھی موجود ہیں، ملازمتوں کے اندر بھی موجود ہیں، اور آبادی کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے
وہ ہمارے جتنے وسائل ہیں وہ ان وسائل کے لیے وسائل بھی ان کے لیے کافی نہیں ہے، تو پھر ایک نئی تعداد میں باہر سے لوگوں کے آنے کی صورت میں ان وسائل کی مناسب اور منصفانہ تقسیم جو ہے وہ بھی مشکل ہوگی۔ جو بھی صورتحال ہوگی اس سلسلے میں افغان طالبان جو ہیں ان کی پیش قدمی کے حوالے سے اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹس ہوں اس سلسلے میں آپ کو آگاہ رکھا رکھیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔